تورن تلاش دے کے بھائی کہ راہل بھائی جو ہے قبرستانوں میں کمانا لگا رہے ہیں یہ لگا رہے ہیں ایریا میں ڈیمولیشن چل رہا سی آئی کھڑا ہوا ہے سی آئی کو ایس پی والے فون کرے انٹیلیجنس والے راہل بھائی کا کمانا لگا رہے ہیں کمپلین ہمارے پاس ہے سیدھا موہن کمار کو فون کرا بولا کیا تصدیق کرو فون لگایا بات کرو بولا کہ ان کو سمجھاؤ کیوں لگایا پوچھو اس کے بعد بات کرنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ممن کرام آج ہم یہاں پر قبرستان حضرت میر مومن میں صدر محترم بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب نے فرمایا کہ جو دیوار کا مسئلہ تھا وہیں سے دیوار کو اٹھایا جائے اور صدر محترم نے کہا کہ جائیں انسپیکشن کریں اور وہاں سے اس کو محفوظ کیا جائے اور صدر صاحب کا کہنا تھا کہ قبرستانوں کو محفوظ کیا جائے اسی ذیل میں ہم یہاں پر آئے ہیں اور پھر آج سے انشاءاللہ تعالی یہاں پر کام ہو رہا ہے ایک صاحب ہیں میرے ساتھ اور ریاض افندی صاحب ایم ایل سی صاحب ہیں یہ سب مل کر ہم نے انسپیکشن کیا ہے اور نقشے کے حساب سے جو نقشہ ہے اسی حساب سے جو پرانی یہاں پر دیوار ہے اس کو مضبوط کر رہے ہیں اور اس قبرستان کو یہ دیکھا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے اس کو مضبوط کیا جائے تاکہ کوئی یہاں پر انکروچمنٹ نہ ہو سکے اسی لیے ہم شکر گزار ہیں بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کے کہ انہوں نے اپنا پرسنل انٹرسٹ لیا ہے اور آپ نے ایم سی ایچ کے لوگوں سے کہا ہے اور راہل صاحب سے اور ایم ایل سی صاحب سے مجھ سے کہا کہ جائیں اور جا کر اور مضبوط بنائیں دیوار کو اور تاکہ وہاں پر انکروچمنٹ نہ ہو سکے ہم شکر گزار ہیں والسلام علیکم ورحمۃ اللہ